हेलो अकरम। जी सर, मैं तुम्हें एक तस्वीर भेज रहा हूँ। कल तक मुझे इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए। ओके सर। और अगर तुम ये काम ना कर सके तो अपने अंजाम के जिम्मेदार तुम खुद होगे, इसलिए ध्यान से काम करना, कहीं आखिरी काम ना हो तुम्हारा। वो मर्द आवाज में बोलता फोन बंद कर गया। वो इत्मीनान से आंखें मूंदे सीट की पुश्त पर सर टिका दिया। तुम्हें मुझसे जुदा कोई नहीं कर सकता प्रिंस। अब बहुत जल्द तुम सिर्फ मेरी होगी, सिर्फ ज़ेब की। खून की तरह गर्दिश करती हो तुम मेरे जिस्म में। बस अब कल का शिद्दत से इंतज़ार है, जब मेरा शक यकीन में बदलेगा। वो मुंह में बड़बड़ाता मुस्कुरा दिया। मोबाइल से उसने हूर को मैसेज कर दिया कि वो मसरूफ़ है, इस वजह से आज वो वहीं रहे, फूफो पास। अब बस वो कल का इंतज़ार कर रहा था, क्योंकि नींद तो अब इसे नहीं आई थी। ये लग्जरी होटल का रूम था। वो बालकोनी में खड़ा सिगरेट पी रहा था, जैसे अपने अंदर बढ़ते गुस्से को कम करने की कोशिश कर रहा हो। तानिया का यहाँ आना इसे ज़रा पसंद न आया। वो अभी ये सेक्स-डॉल अफोर्ड नहीं कर सकता था। तानिया से उसकी शादी तकरीबन 5 साल पहले हुई थी। वो इसके बिजनेस पार्टनर की बहन थी और मीर को पसंद भी थी, इसलिए उन्होंने शादी कर ली। अभी वो आगे का अमल सोच रहा था जब किसी ने उसके गिर्द हसार बनाया और उसके कंधे पर सर रख दिया। बेबी सोना नहीं, वो कंधे पर सर रखे प्यार से बोली, तुम चलो मैं आता हूँ। वो सिगरेट पाँव से मसलता इसके हाथों पर हाथ रख के बोला, नहीं तुम भी चलो। वो उसकी गर्दन पर होंठ रख कर बोली, जान तुम जाओ ना, देखो शेयान अकेला है, डर जाएगा। नहीं, तुम जानते हो इस एक महीना में मैं कितना मिस किया है तुम्हें। वो इसे अपनी तरफ मोड़ती बोली, कितना किया है? वो इसकी आंखों में देखता बोला, बहुत ज़्यादा। इसके गले में बाजू डाले मोहब्बत से बोली। मीर इसको गोद में लिए बेडरूम में लाया और इसको बेड पर लेटा कर इस पर झुक गया और उसमें खोने लगा। मगर आने वाला दिन इसके लिए अच्छा साबित नहीं होना था। किस्मत को कुछ और मंजूर था। एक दीवाने को इसकी दीवानगी का सिला मिलने वाला था। वो वॉशरूम से फ्रेश होकर निकला। जब उसका मोबाइल बजा, तौलिया गर्दन में डालता स्क्रीन पर चमकता नाम देखकर उसने कॉल रिसीव की। हाँ बोलो अकरम, पता लगाया उस लड़की का? वो फ़ोन स्पीकर पर लगाता अपने ऑफिस की तैयारी कर रहा था। जी सर, वो मीर हसन शाह की पहली बीवी है और उनका एक बच्चा भी है। निकाह नामे के मुताबिक शादी को 5 साल हो गए। ज़ेब की आंखें चमकी। कहाँ ठहरी है ये मोहतरमा? सर किसी होटल में रुकी हैं। ओके, तुम मुझे एड्रेस सेंड करो जल्दी। और एक और काम, सारे इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट लेकर पहुँचो यहाँ जल्दी। ओके सर, तुम्हारा इनाम तुम्हारे घर पहुँच जाएगा। शुक्रिया सर। वो फ़ोन बंद करता मुस्कुरा दिया। आंखों में अनोखी सी चमक थी। वो शर्ट पहनता गाड़ी की चाबी उठाकर कमरे से बाहर आया। ज़ेब, कहाँ जा रहे हो? जमशेद साहब लाउंज में अखबार पढ़ रहे थे। जब ज़ेब सीढ़ियाँ उतरता नज़र आया, पहली बात
آپ مجھے پر کوئی کیا حق نہیں رکھتے؟ دوسری بات، میرا موڈ بہت اچھا ہے، اس لیے صبح صبح میں اپنا موڈ خراب نہیں کرنا چاہتا، اس لیے مجھ سے بات نہ ہی کی کریں تو اچھا ہے۔ بیٹا، معاف نہیں کرو گے اپنے باپ کو؟ یہ تنہائی مجھے مار ڈالے گی۔ وہ زخمی مسکرایا۔ اچھا ڈرامہ کر لیتے ہیں آپ، فلموں میں کام کیوں نہیں کرتے؟ اور ویسے بھی ابھی آپ نے تنہائی دیکھی کہاں ہے؟ اور اتنے نوکر ہیں گھر میں، تنہا کہاں ہیں آپ؟ اس ٹاپک پر بعد میں بات کرتے، آپ انجوائے کریں۔ وہ ان کا دل چھلنی کرتا چلا گیا اور وہ اسے جاتا دیکھتے رہے۔ میر، اٹھ بھی جائے یار، 2 بج گئے ہیں۔ کیا ہے، کیوں تنگ کر رہی ہو؟ غصے سے کہا۔ بیبی، شاپنگ کرنے جانا ہے، پلیز اٹھو، فریش ہو جاؤ۔ نہیں یار، وہاں والیٹ میں میرا کریڈٹ کارڈ پڑا ہے، تم اکیلی چلی جاؤ۔ تم کون سا پہلی دفعہ آئی ہو؟ مگر بیبی، میں اکیلی شیان کو کیسے سنبھالوں گی؟ تانیہ میری جان، مجھے ایک بہت ضروری کام ہے، اس لیے تم اکیلی چلی جاؤ اور اب مجھے سونے دو۔ بیبی، تمہیں ایک بات سمجھ کیوں نہیں آ رہی؟ میں بکواس کر رہا ہوں۔ اس کے دوبارہ بولنے پر وہ درستگی سے بولا۔ اس کے غصہ سے بولنے سے اس نے شیان کو اٹھایا اور اپنا بیگ اٹھا کر روم سے چلے گئی۔ میر حسن، وہ پارکنگ میں آئی تو کسی نے پیچھے سے اسے آواز دی۔ جی، آپ کون؟ میں آپ کا ڈرائیور۔ میر سر نے کہا ہے کہ آپ کو شاپنگ پر لے کر جانا ہے۔ وہ گاڑی کا دروازہ کھول کر اس میں بیٹھ گئی۔ اس انسان کی مجھے کبھی سمجھ نہیں آتی، وہ بڑبڑائی۔ وہ شیان کو اپنے ساتھ بٹھا کر موبائل میں بزی ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد جب اس نے باہر دیکھا تو یہ کوئی اور راستہ تھا۔ یہ تم کہاں لے کر جا رہے ہو ہمیں؟ وہ حواس باختہ بولی، مگر دوسری طرف خاموشی تھی۔ بولتے کیوں نہیں؟ دیکھو، تم میرے ہسبینڈ کو نہیں جانتے، وہ بہت بڑا سلوک کریں گے تمہارے ساتھ۔ مگر وہ اب بھی خاموش رہا۔ بیک میرر میں دیکھا تو وہ کسی کو کال کر رہی تھی۔ گاڑی ایک جھٹکے سے روکی۔ اگر تم نے کوئی بھی ہوشیاری کی تو تمہارے بیٹے کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ سرد آواز میں بولتا وہ گن کا رخ بچے کی طرف کر لی۔ موبائل دو اپنا مجھے، میں نے کہا دو اپنا موبائل مجھے۔ وہ غصے سے گرایا۔ اس نے موبائل اس کے ہاتھ میں رکھ دیا۔ وہ اتنا ڈر گئی کہ کچھ بول بھی نہ سکی اور گاڑی پھر سے اپنی منزل کی طرف چل پڑی۔ ایک بہت خوبصورت گھر کے آگے اس نے کار روکی۔ نیچے اترو، وہ پھر سے بولا۔ آواز ویسے ہی سرد تھی جو اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سنساراہٹ پیدا کر رہی تھی۔ اندر جا کر کوئی ہوشیاری نہیں کرنی، بس جو میں کہوں گا وہ کرتی جانا۔ اس نے قدم اندر کی جانب بڑھائے، ہر قدم اس من بھاری لگ رہا تھا۔ یہ تم کیا کر رہے ہو زیب؟ وہ ٹوٹ جائے گی، نہیں برداشت کر سکے گی اس کی بے وفائی۔ اندر سے کہیں آواز آئی، زندگی بھر کے غم سے آزاد کر رہا ہوں اسے، اگر بعد میں پتہ لگا تب بھی وہ برداشت نہیں کرے گی، اس لیے اب ہی صحیح وقت ہے۔ دل نے جواب دیا۔ تم دیکھا
नहीं सकोगे उसका रोना टूटना, इसलिए रहने दो। दिमाग ने कहा, नहीं, उसे मैं टूटने ही नहीं दूंगा। वो मेरी प्रिंस है, बहुत बहादुर है। दिल ने कहा। दिल और दिमाग की जंग में वो बुरी तरह उलझा हुआ था। इसी सोच में वो अंदर दाखिल हुआ और पीछे मरे मरे कदमों से वो आ रही थी। अब्बासी हाउस में तैयारियां अरूज पर थी। तमाम नौकरों की दौड़ें लगी थी। आखिर को इस घर की लाडली बेटी का निकाह जो था। अब्बास साहब भी सब मेहमानों को दावतनामा देने में मसरूफ थे और साथ खुश और उदास भी थे कि उनके आंगन की रौनक किसी और के घर में जाने वाली है। ये बेटियां कितनी जल्दी बड़ी हो जाती हैं। इनका रूठना, छोटी छोटी बातों पर खुश होना, सबका ख्याल रखना कितना अच्छा लगता है। और फिर वो एक दिन अपने माँ बाप को छोड़कर चली जाती हैं। आपी बस भी करें, कब से ये नॉवल पढ़ रही हैं। अपने माइयों का ड्रेस चेक कर लें यार, वो इसके कमरे में चौथी दफ़ा आ चुकी थी, मगर नूर मैडम का नॉवल ही ख़त्म नहीं हो रहा था। निम्रा बस 2 मिनट। आपी, वो गुस्से से इसकी तरफ बढ़ी और इसके हाथ से नॉवल खींच लिया। अब निम्रा आगे आगे और नूर पीछे थी। वो दोनों पूरे कमरे में उछल कूद कर रही थी। निम्रा बेड पर चढ़ने लगी जब साइड टेबल पर पड़ी मीर और नूर के निकाह की तस्वीर नीचे गिर गई। जहाँ निम्रा साकित हुई वहाँ ही नूर के कदमों को भी ब्रेक लगी। नूर ने नीचे बैठकर तस्वीर को उठाया तो शीशा इन दोनों के दरमियान में से टूटा था, जिससे इन दोनों के दरमियान दरार आ गई हो। आपी, आई एम सॉरी, ये सब अचानक हो गया। निम्रा इसके हाथ से तस्वीर लेकर उसके पास ज़मीन पर बैठ गई। मैं अभी हैदर से फ्रेम मंगा कर ठीक कर देती हूँ। वो नूर को साकित बैठा देख कर बोली, चलो नीचे चले। निम्रा, इसने जब निम्रा को रोने की तैयारी करते देखा तो बोली, मगर अंदर से वो बहुत डर गई थी। एक अनजान सा खौफ था किसी को खोने का। फिर अपना वहम समझ के नीचे आ गई, मगर ये वहम हकीकत बनकर कुछ देर बाद उसके सामने होना था। अरे ज़ेब बेटा, ये कौन है तुम्हारे साथ? ज़ेब के साथ किसी लड़की और बच्चे को देखकर मरियम बेगम ने पूछा। अस्सलामुअलैकुम फूफो। उसने सर झुकाकर इनसे सलाम लिया। वालेकुम अस्सलाम मेरी जान। बताया नहीं कौन है ये? बताता हूँ, आप सब घर वालों को बुला लें, फिर मैं बताता हूँ। और हाँ, रुखसाना फूफो को भी कॉल कर दीजिएगा। वो सोफे पर बैठा बोला। साथ उसने तानिया को भी इशारा किया बैठने का। वो बैठ गई। 1 घंटे तक सब वहाँ मौजूद थे। हसन शाह तानिया को यहाँ देखकर हैरान ज़रूर हुई है, मगर खामोश रहे। ज़ेब बेटा बोलो, मेरा तो दिल बैठा जा रहा है। मरियम बेगम ज़ेब को खामोश बैठा देख कर बोली, फूफो, आपको जो बात मैं बताने लगा हूँ प्लीज़ आराम से सुनिएगा। फूफो, ये लड़की मीर की बीवी है और ये बच्चा भी उसका है। इसकी बात सुनकर लाउंज में खामोशी छा गई। सीढ़ियाँ उतरती नूर ने ये अल्फाज सुनकर
निम्रा का सहारा लिया। ये तुम क्या कह रहे हो ज़ेब बेटा? अब्बास साहब मुश्किल से बोले। मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ। मैं जानता था आप मुझ पर यकीन नहीं करेंगे, इसलिए मैं सारे सबूत लेकर आया हूँ। इसने टेबल पर तमाम डॉक्यूमेंट रख दिए, जिसे कांपते हाथों से सबसे पहले मरियम बेगम ने पकड़ा। इस सब में तानिया बिल्कुल खामोश बैठी थी। ये सच नहीं हो सकता मीर, किसी और से प्यार करते हैं। झूठ था सब, वो प्यार जताना सब फरेब था। वो सीढ़ियों पर बैठती चली गई। सब खामोश थे, किसी के पास कुछ नहीं था कहने को। भाई साहब बताएंगे कि क्यों धोखा दिया मीर ने मेरी बेटी को? वो उसके निकाह में थी, फिर वो कैसे किसी और से शादी कर सकता है? अब्बास साहब गम और गुस्से से बोले। इस सब में पहली बार तानिया ने सर उठाया। जिसे यकीन करना चाह रही हो, जो उसने सुना है सच है। ज़ेब इसकी हैरानगी देखकर समझ गया कि मीर ने इसे भी धोखे में रखा है। बैल की मुसलसल आवाज़ से उसने अपनी नींद से बोझल आंखें खोली। सलाम शाह साहब, आप तो हमें भूल ही गए। नहीं चौधरी साहब, आप तो हमारे ख़ास खरीदार हैं, हम कैसे भूल सकते हैं आपको। ये तो करम नवाजी है। कहना ये था शाह साहब कि आज ज़रा हम तन्हा, और आपसे बेहतर कौन जानता होगा किसी की तन्हाई को कैसे दूर करना है। वो मकारी से हंसता बोला, क्यों नहीं चौधरी साहब, मैं जासम को कहता हूँ वो आपकी रात रंगीन करने के इंतज़ाम करता है। शुक्रिया शाह साहब, रकम आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दूंगा। और हमारे इस अनमोल हीरे का क्या हुआ जिसकी तस्वीर हमने आपके मोबाइल पर देखी थी? बस 2 दिन तक वो मेरी दस्तरस में आ जाएगी, फिर वो आपके पास होगी। ठीक है शाह साहब, हम और इंतज़ार कर लेते हैं इस अनमोल हीरे का। जी जी चौधरी साहब, वो आपकी ही है। मैं तो कब का ये काम कर चुका होता, मगर आप तो जानते हैं वो ज़रा मजहबी बीबी टाइप की है। ओके, अब आप एंजॉय करें, फिर बात होती है। वो फ़ोन बंद करता उठा। घड़ी पर टाइम देखा तो शाम के 7 बज रहे थे। ये तानिया अभी तक नहीं आई। वो फ्रेश होकर इसे देखने के इरादे से बाहर निकला। जब इसके मोबाइल ट्यून भी देखा तो पापा का मैसेज था, जिसमें घर जल्दी आने का कहा गया था, वो भी अब्बासी हाउस। वो होटल से निकलता पार्किंग में आया और गाड़ी में बैठ गया। अब उसका रुख अब्बासी हाउस की तरफ था। वो सीटी पर कोई धुन बजाता लाउंज में दाखिल हुआ, मगर वहाँ सबको खामोश बैठा और नूर को रोता देख उसके कदमों को ब्रेक लगी। क्या हुआ है नूर, क्यों रो रही हो जान? वो लहजे में प्यार समोई से बोला और जल्दी से उसके करीब आया। जान, चट्टा अभी अल्फाज मुंह में थे जब नूर ने इसके मुंह पर थप्पड़ मारा। अभी वो मुंह पर हाथ रखे हैरत से नूर को देख रहा था जब तानिया रूम से बाहर आई। चटख, अब ये दूसरा थप्पड़ तानिया ने उसके मुंह पर मारा। वो शायद शियान को लेटने गई थी।
کمرے میں جب اس نے میر کی آواز سنی، تم دھوکے باز انسان، تم 5 سال سے مجھے دھوکا دیتے آئے ہو، تمہیں شرم نہیں آئی؟ بدتمیز انسان، وہ غصے سے بولی، مگر وہ تو منہ پر ہاتھ رکھے حیرانگی سے اپنے سامنے کھڑے اپنے سچ کو دیکھ رہا تھا۔ بولتے کیوں نہیں ہو؟ وہ اس کا گریبان پکڑتی بولی، برباد کر دی تم نے میری زندگی، مجھے اب رہنا ہی نہیں تمہارے ساتھ۔ دیکھو تانیہ، ہم آرام سے بات کرتے ہیں، میں تمہیں سب کچھ بتاتا ہوں۔ لاؤنج میں تمام نفوس ان کو لڑتا دیکھ رہے تھے۔ میں کچھ نہیں سننا۔ میر حسن شاہ، تمہیں ہم دونوں میں سے کسی ایک کو چننا ہوگا، اور اگر تم میرے ساتھ آنا چاہتے ہو تو اب بھی اس لڑکی کو طلاق دو۔ اس کے کہنے پر نور نے نظریں اٹھائی۔ کیا نہیں تھا آنکھوں میں دکھ؟ کیا نہیں تھا آنکھوں میں دکھ، تکلیف، بے بسی؟ زیب بس خاموش کھڑا اپنی پرنس کو دیکھ رہا تھا، جس کا ہر آنسو اس کے دل پر گر رہا تھا، اسے تکلیف دے رہا تھا۔ میر، میں آخری بار کہہ رہی ہوں، اگر تم نے اسے طلاق نہ دی تو پھر مجھ سے اور میرے بچے سے تمہارا کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ فیصلہ کرنا مشکل تھا، ایک طرف نور اور دوسری طرف اس کا بچہ اور بزنس۔ پھر اس نے فیصلہ کر لیا، جس سے پورے لاؤنج میں سکوت چھا گیا۔ میں میر حسن شاہ اپنے پورے ہوش و حواس میں نور عباس کو طلاق دیتا ہوں۔ نور کو لگا اس کا دل بند ہو جائے گا۔ طلاق دیتا ہوں، اسے لگا وہ اگلا سانس نہیں لے پائے گی۔ طلاق دیتا ہوں، وہ مریم بیگم کے گلے لگتی، پھوٹ پھوٹ کر رو دی اپنی قسمت کے لٹ جانے پر۔ عباس صاحب صوفے پر ڈہ سے گئے۔ اس کے الفاظ سے پورے لاؤنج میں خاموشی چھا گئی، وحشتناک خاموشی۔ جس گھر تھوڑی دیر پہلے خوشیاں تھیں، اب وہاں غم کے بادل تھے۔ رخسانہ بیگم اور حسن شاہ خاموش کھڑے تھے، کچھ تھا ہی نہیں کہنے کو، بس خاموش آنسو بہا رہے تھے۔ آج تم نے مجھے شرمندہ کر دیا میر، شاید میری پرورش کرنے میں کوئی کمی رہ گئی تھی، وہ غم و غصہ سے کہتی نور کی طرف بڑھی، مگر مریم بیگم نے ہاتھ کے اشارے سے انہیں روک دیا۔ آپ اب لوگ جا سکتے ہیں، بہت شکریہ میری بیٹی کی زندگی برباد کرنے کے لیے۔ انہوں نے نور کا چہرہ اوپر کیا، مگر وہ ہوش و حواس سے بیگانی ہو چکی تھی۔ نور چندہ، آنکھیں کھولو، وہ روتے روتے بے ہوش ہو چکی تھی۔ پرنس، آنکھیں کھولو، وہ اس کے قریب بیٹھا، اسے آواز دے رہا تھا۔ حیدر، گاڑی نکالو، جلدی، وہ اس کی نبض چیک کرتا بولا، جو بہت سلو چل رہی تھی۔ میرے اللہ، مجھے معاف کر دینا، میں بغیر کسی حق کے اس ہاتھ لگا رہا ہوں۔ وہ آرام سے اس کو گود میں اٹھائے باہر کی طرف بھاگا۔ وہ اسے گود میں اٹھاتا باہر پورچ میں کھڑی گاڑی تک لایا اور جلدی سے اس کو بیک سیٹ پر لٹا دیا، ساتھ اس کے نمرہ اور مریم بیگم بھی بیٹھ گئی۔ حور کو اس نے عباس صاحب کے پاس چھوڑ دیا تھا، تاکہ کوئی پرابلم ہو تو وہ انفارم کر دے۔ حیدر، تم دوسری گاڑی میں آؤ، وہ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا بولا۔ اچھا بھائی۔ وہ تیز ڈرائیونگ کرتا
आधे घंटे का सफ़र 15 मिनट में तय करता अस्पताल पहुंचा। डॉक्टर इस रूम में ले गए थे। वो बाहर दीवार के साथ खड़ा अपने इश्क के लिए दुआ गो था। इसकी इतनी हिम्मत, इसने मुझे थप्पड़ मारा। मीर हसन शाह को वो गाल पर हाथ रखे गुस्सा से पूरे कमरे में टहल रहा था। अपने अंदर बढ़ते इश्तियाल को वो कम करने की कोशिश कर रहा था। इस ज़ेब को तो मैं ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। सारा प्लान ख़राब कर दिया मेरा। बहुत ही प्यार आ रहा था इसे नूर पर। छोड़ूंगा नहीं इस ज़ेब लुगारी को। वो आंखों में नफ़रत के शोले लिए कमरे की हर चीज़ पर अपना गुस्सा निकाल रहा था। नूर को नर्वस ब्रेकडाउन हुआ था। डॉक्टर के मुताबिक आइंदा 24 घंटे बहुत अहम है। अगर इसे होश ना आया तो वो कोमा में भी जा सकती है। मरियम बेगम अपनी प्यारी बेटी की ज़िंदगी की दुआएं मांग रही थी। निमरा रो रही थी, जिसे हैदर ने बड़ी मुश्किल संभाला हुआ था। थोड़ी देर पहले ही अब्बास की जिद पर हूर इन्हें अस्पताल लेकर आई थी। वो इस वक्त एक बहुत बेबस इंसान लग रहे थे, जो अपनी बेटी की खुशियाँ कहीं से भी नहीं ला सकते थे। अपनी नाजुक सी बेटी, जिसे कभी उन्होंने गर्म हवा नहीं लगने दी, आज किस्मत ने कैसा खेल खेला था उसके साथ, जिससे वो कांच की गुड़िया टूट गई थी। ज़ेब का भी यही हाल था। वो पिछले घंटे से एक ही पोजीशन में खड़ा था। आंखें ज़बत से सुर्ख हो रही थी, मगर वो सबके सामने रोना नहीं चाहता था, इसलिए वहाँ से चला गया। और अस्पताल की बैक साइड पर वो तवाना मर्द, जिसने हर दर्द हंस के सहा था, फूट फूट के रो दिया। प्लीज़ अल्लाह जी, इसे मुझसे ना छीने। मैं मर जाऊंगा अगर उसे कुछ हुआ। मेरी सांसों की डोर उसके साथ जुड़ी है। अल्लाह जी, प्लीज़ इसे मुझसे जुदा ना करें। ज़िंदगी में बहुत कुछ खोया है, अपनी प्रिंस को खोना नहीं चाहता। वो इस वक्त बिल्कुल एक छोटा बच्चा लग रहा था। अपना दिल हल्का करने के बाद वो सबके लिए कैंटीन से कुछ लेकर आया। जानता था किसी ने कुछ नहीं खाया होगा। ज़बरदस्ती सबको थोड़ा बहुत खाना खिला के वो वहीं बेंच पर बैठ गया। खिड़की से आती रोशनी खिड़की से आती सूरज की रोशनी से उसकी आंखों में जंबिश हुई। पहले तो वो पहचानने की कोशिश करने लगी कि वो कहाँ है। जैसे जैसे हवास बहाल होने लगे, कल का क़यामत पर दिन उसे याद आ गया। आंखों से आंसू एक बार फिर बहने लगे। आए मीर, क्या कमी थी मुझ में जो आपने मुझे छोड़ दिया। गम एक मर्तबा फिर ताज़ा हो गया। नर्स जो इसकी ड्रिप चेक करने आई थी, इसको होश में आता देखा वो डॉक्टर को बोलते चली गई थी। डॉक्टर ने मुकम्मल चेकअप के बाद सबको तसल्ली दी कि अब वो ख़तरे से बाहर है, मगर इसको किसी भी किस्म के गम से दूर रखना होगा। इसके होश में आने के बाद सबसे पहले मरियम बेगम और अब्बास अंदर दाखिल हुए। वो खामोश आंसू बहा रही थी। मरियम बेगम का तो दिल काट के रह गया। अपनी मासूम से बच्ची की हालत देखी। अब्बास साहब का भी कुछ यही हाल था।
گلابی گالوں میں اب زردی گل گئی تھی، ہمیشہ چمکنے والی شفاف نیلی آنکھیں اب ویران تھیں۔ مریم بیگم نے آگے بڑھ کے اسے گلے لگایا اور وہ کسی کا سہارا پاتے ایک مرتبہ پھر ٹوٹ گئی۔ مما کیوں چھوڑ دیا میر نے مجھے؟ شدت سے رونے کی وجہ سے الفاظ ٹوٹ کر ادا ہو رہے تھے۔ میں تو سے بہت پیار کرتی تھی، بس میرا بچہ وہ تمہارے لائق ہی نہیں تھا۔ بس کرو چندا، عباس صاحب آگے بڑھ کے اس کے سر پر شفقت بھرا ہاتھ رکھ کے نم آنکھوں سے بولے، پاپا میں نے تو کبھی کسی نامحرم کی طرف نہیں دیکھا۔ 18 سال کی تھی جب مما نے مجھے بتایا تھا اس نکاح کے بارے میں۔ تب سے میں نے اپنے آپ کو میر کی امانت سمجھا ہے۔ وہ کیسے میرا ساتھ بے وفائی کر سکتا ہے؟ میں تو کبھی کسی اور کے بارے میں سوچا نہیں، پھر وہ کیسے سوچ سکتے ہیں کسی کے بارے میں؟ وہ چہرہ ہاتھوں میں چھپائی پھر سے رو دی۔ چندا بس کرو، پھر طبیعت خراب ہو جائے گی، ڈاکٹر نے منع کیا ہے تمہیں زیادہ رونے سے۔ وہ اس کے آنسو صاف کرتی اسے گلے سے لگائی نم لہجہ میں بولی۔ عباس صاحب بھی بیٹی کی یہ حالت دیکھ کے ٹوٹ سے گئے تھے۔ وہ شکرانے کے نفل پڑھ کے اس کے لیے چاکلیٹ لایا۔ جانتا تھا وہ کتنی ہی اداس ہو چاکلیٹ سے دور نہیں رہ سکتی۔ پھوپھو میں اندر آ جاؤں؟ وہ دستک دیتا بولا۔ آ جاؤ زیب بیٹا۔ وہ اندر داخل ہوا تو نظر اس دشمن جاں پر گئی۔ اس کی حالت زیب کے دل کو کچھ ہوا۔ زیادہ رونے سے آنکھیں سوجی ہوئی لگ رہی تھی۔ زرد چہرہ اور بکھرے بال، ایک دن میں ہی وہ بہت کمزور لگ رہی تھی۔ پرنس، اس کی آواز سے اس نے چہرہ اٹھایا۔ آنکھیں اب بھی آنسوؤں سے لبریز تھیں۔ پرنس دیکھو میں تمہارے لیے کیا لایا۔ وہ چاکلیٹ اس کے پاس رکھتا بیڈ پر ایک سائیڈ پر بیٹھ گیا۔ مجھے نہیں کھانی یہ چاکلیٹ۔ وہ ایک سائیڈ پر کرتی سر گھٹنوں میں رکھ کر بیٹھ گیا۔ سوچ لو پرنس۔ سوچ لیا، مجھے نہیں کھانی تو نہیں کھانی۔ مریم بیگم اور عباس صاحب اس کے بچوں جیسے انداز میں کہنے پر مسکرا دیے۔ کیا اپنے دوست کی بات نہیں مانو گی؟ نہیں، ٹھیک ہے، پھر میں یہ چاکلیٹ باہر حور اور نمرہ کو دے دیتا ہوں۔ وہ چاکلیٹ اٹھا کر جانے لگا جب نور نے اس کے ہاتھ سے چاکلیٹ چھینی اور پھر ویسے ہی بیٹھ گئی۔ یہ تو غلط بات ہے پرنس، تم نے تو کھانی نہیں، پھر کیوں چھینی ہاتھ سے؟ وہ خفا خفا سا بولا۔ اس پر بس میرا حق ہے، آپ کسی اور کے لیے یہ کبھی نہیں لا سکتے۔ وہ حق جتاتی اپنی پرانی بات دہراتی بولی، زیب بھائی، جب کوئی میرے پرنس کو مجھ سے چھین رہا تھا تو آپ نے کیوں نہیں روکا؟ آپ نے کہا تھا نا کہ آپ میرے پرنس کی حفاظت کریں گے۔ کوئی اگر اسے چوری کرنے آئے گا تو آپ اسے بہت ماریں گے۔ آپ اسے بہت ماریں گے، پھر آپ نے اسے کیوں نہیں مارا؟ وہ میرے پرنس میرے میر کو لے گئی، وہ اپنی نم سرخ آنکھیں اٹھاتی بولی، اور زیب کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا۔ وہ جانتا تھا
اپنے محبوب کو کسی اور کے ساتھ دیکھنا کتنی اذیت دیتا ہے۔ وہ یہ اذیت پچھلے 8 سال سے برداشت کر رہا تھا۔ یہاں تو ویسے ہی غم ابھی تازہ تھا۔ وہ کسی سے بھی کچھ کہے بغیر خاموشی سے وہاں سے اٹھ کر چلا گیا۔ اگلے دن وہ گھر آ چکی تھی، مگر ہر وقت خاموش رہتی تھی۔ کھانا بھی نمرہ وقت پر کھلاتی تھی، بس خاموشی سے کمرے میں بند رہتی تھی۔ جس گھر میں پہلے اس کی ہنسی گونجتی تھی، وہاں اب بس خاموشی تھی، گہری خاموشی۔ زیب روز اس کے لیے چاکلیٹ لے کر آتا تھا، مگر وہ اس سے بھی کوئی بات نہیں کرتی تھی۔ بس چاکلیٹ لے کر وہ اپنے کمرے میں موجود روم فریج میں رکھ دیتی تھی۔ وہ بھی خاموشی سے اس کو دیکھ کر چلا جاتا تھا۔ اس واقعہ کو 1 ہفتہ ہو چکا تھا، مگر اس کی حالت میں کوئی بہتری نہیں آئی۔ عباس صاحب کی بھی طبیعت خراب رہنے لگی تھی۔ لوگ طرح طرح کی باتیں بنا رہے تھے، جس سے وہ گھر کے ہو کر رہ گئے۔ آفس بھی حیدر سنبھالتا تھا۔ پھوپھو، آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ وہ کچن میں عباس صاحب کے لیے چائے بنا رہی تھی، جب زیب وہاں آیا۔ بولو جان، کیا بات کرنی ہے؟ وہ چائے کپ میں ڈالتی۔ آپ یہ چھوڑیں، وہ چیزیں وہیں رکھتا ان کا ہاتھ پکڑ کے باہر لاؤنج میں لے آیا، جہاں عباس صاحب پہلے سے بیٹھے آفس کا کوئی کام کر رہے تھے۔ مجھے آپ دونوں سے کچھ مانگنا، پلیز انکار مت کیجیے گا۔ وہ گھٹنوں کے بل بیٹھ کر ان کا ہاتھ امید سے پکڑ کر بولا، اگر ہمارے بس میں ہوا تو ضرور دیں گے اپنے بیٹے کو۔ مریم بیگم اس کے ماتھے سے بال ہٹاتی پیار سے بولی، پھوپھو، میں آپ کا بیٹا ہوں نا؟ بالکل، آپ ہمارے سب سے پیارے بیٹے ہیں۔ پھوپھو، میں یہ جانتا ہوں، ایسی بات کرنے لڑکے کے گھر سے اس کے بڑے آتے ہیں، مگر ماما ہے نہیں اور پاپا کو میں لانا نہیں چاہتا، اس لیے میں خود آیا ہوں۔ وہ دراصل پھوپھو بات یہ ہے کہ میں نور سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اسے میں دنیا جہان کی خوشیاں دوں گا، کبھی کسی غم کو اس کے قریب آنے نہیں دوں گا۔ وہ نظریں نیچی کرتا احترام سے بولا، مگر بیٹا، اتنی جلدی؟ مریم بیگم بولی، پھوپھو، یہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ رخصتی سے پہلے طلاق ہو جائے تو عدت ضروری نہیں ہوتی، اور ویسے بھی اگر نور کچھ دن اور ایسے رہی تو وہ ڈپریشن میں چلی جائے گی، اور سوسائٹی میں بھی لوگ عجیب طرح کی بکواس کر رہے ہیں، اور میں اس کی یہ حالت نہیں دیکھ سکتا۔ وہ سوالیہ نظروں سے دونوں کو دیکھتا سر جھکا گیا، مگر وہ خاموش رہے۔ ان کی خاموشی کو وہ انکار سمجھتا اٹھ کے جانے لگا، جب عباس صاحب کی آواز سے رکا۔ رکو زیب بیٹا، میں اپنے گھر کی رونق کو تمہیں دینے کے لیے تیار ہوں، مگر تمہیں مجھ سے ایک وعدہ کرنا ہوگا۔ کیسا وعدہ؟ وہ بے قراری سے بولا۔ تم اس کی آنکھوں میں کبھی آنسو نہیں آنے دو گے۔ اگر کبھی اسے تمہاری طرف سے کوئی تکلیف پہنچے تو وہ دن آخری دن ہوگا نور کا تمہارے ساتھ۔ کبھی نہیں کروں گا۔ وہ ان کے گلے لگتا نم آنکھوں سے بولا، شکریہ پھوپھو۔
جیتے رہو، خوش رہو۔ وہ اس کے سر پر پیار کرتی مسکرا کر بولی، تو بیٹا جی کل نکاح اور مائیوں کی رسم ادا کرتے ہیں، پھر مہندی اور بارات۔ جی جی ضرور انکل، میں ابھی ساری تیاریاں کرتا ہوں، مگر ایک بات ہے پھوپھو، آپ نے نور سے تو پوچھا ہی نہیں۔ اگر اس نے انکار کر دیا تو؟ وہ افسردہ لہجے میں بولا۔ نہیں کرتی وہ انکار پاگل۔ ٹھیک ہے پھوپھو، میں اب چلتا ہوں، بہت سی تیاریاں کرنی ہیں۔ وہ مسکراتا وہاں سے اٹھ کر